آپ کے خاندان میں کوئی سیاست میں ہے پہلے سے؟ نہیں. کوئی نہیں ہے؟ کوئی. تو آپ پھر سیاست میں کیسے آئے؟ الیکشن کیسے لڑا؟ کس طرح جیت گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامد میر صاحب, میں نے انصاف فور فیڈریشن کا, آپ نے نام سنا ہوگا جو کہ انصاف اسٹوڈنٹ ونگ ہے, اس کا فاؤنڈر میں ہوں. میں نے پشاور یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا ان دنوں. 3 سال تک میں وہاں پہ اسٹوڈنٹ ونگ کا صوبائی صدر رہا, پھر اس کے بعد یوتھ ونگ کا میں صوبائی صدر رہا, سینٹرل ریزرو کمیٹی پی ٹی آئی کا ممبر بن گیا. اور خان صاحب نے حکومت سے وعدہ کیا تھا کہ میں 25% ٹکٹ نوجوانوں کو دوں گا, تو انہیں نوجوانوں سے میں سے ایک میں تھا. لو تم بھی سنو, حاکم بھی سنے, ایک بات سنانے آیا ہوں میں. پھر سے ممولے کو لے کر شاہی سے چلانے آیا ہوں. جمہور کے خونے ناحق سے رنگی ہے جن کی دیواریں, میں ان شاہی دیواروں کی دیواریں ہلانے آیا ہوں, دیواریں ہلانے آیا ہوں. سپیکر صاحب, ایک تو پمپلٹ جب شائع ہوئے اور انجمن تاجران والی ٹی وی پہ آ کے کہتے ہیں کہ ہاں ہم نے شائع کیے, تو جناب کیا ہیڈ لٹریچر کے زمرے میں یہ نہیں آتے؟ کیا حکومت پنجاب نے ان لوگوں کو بلایا, ان سے پوچھا کہ آپ نے یہ کس طرح شائع کیے؟ لیڈر تیرا ایک اشارہ, حاضر حاضر خون ہمارا, لیڈر تیرا